السلام علیکم، یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ اعضاء کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ عزاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ چلیں گے بابا رادی دا رزق اللہ دا ہے لیکن بندے دے بابا رادی دا ہم چلے اگلے بندے کرے حلال کی ہوئی کبھی نہ کوئی مشینی کوئی نودی میں کہے کہ بھائی ہاں کو مہینے دے جوان ہر پاس